वाकई इमरान खान मिन्नतों तरलों पे आ गए हैं? क्या वाकई ही इमरान खान ने आज़म सवाती को कहा था कि आप जाएँ मेरे लिए डील करवाएँ एस्टेब्लिशमेंट से, वो एस्टेब्लिशमेंट उस एस्टेब्लिशमेंट से जो अरसे से इमरान खान से डील की ख्वाहां है, और अब इमरान खान उकता गए हैं जेल से और आज़म सवाती से कह रहे हैं कि जाओ मेरे लिए बात करो और मामला को सेटल करो। क्या ये हकीकत है या आज़म सवाती की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के पीछे असल मकासद कुछ और हैं और उन्होंने पिछली माजी की बातों को और हाल की होने वाली इमरान खान से अडयाला जेल में मुलाकात के मिक्सअप किया है हकायक को, और इसके पीछे उन हकायक को हम जानने की कोशिश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साजिद हसीब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज़म सवाती की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। पहली बात तो ये कि जब घर के लोग इस तरह से लंका ढाने लगे, लंका ढाने से, इनकी लंका ढाने से अगर कोई नुकसान पहुंच सकता है तहरीक इंसाफ को, तो वो जितनी कोशिश कर रहे हैं वो बचाने की, साख को, उसके इमेज को वो बचा रहे हैं, लेकिन कहते हैं कि इज़्ज़त और ज़िल्लत अल्लाह ताला के हाथ में है। तो अगर तहरीक इंसाफ इतने जुल्मों फसादियत के दौर में नहीं टूट सकी, ख़त्म नहीं हो सकी, टूट तो खैर टूटी बिखरी सारा कुछ हुआ, ख़त्म नहीं हुई, तो फिर अल्लाह ना चाहेगा तो ये नहीं हो सकता। और अब आज़म सवाती पहले अली मीन गंडापुर का तहरीक इंसाफ पर खुदकुश हमला था, और अब आज़म सवाती की इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस हो सकता है उन्होंने अपने हकायक अपनी तरफ से जो कहना चाह रहे हो वो कह नहीं पाए, लेकिन उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का इमेज जो है वो मुख्तलिफ आया हो, और लेकिन इससे नुकसान पहुंचा तहरीक इंसाफ की पार्टी को, इमेज को नुकसान पहुंचा। पहले अली मीन गंडापुर ने लड़े, फिर ये आतफ खान पर और असद कैसर पर मुख्तलिफ तरह के इल्ज़ामात लगाए कि इमरान खान तो इनको चाहते नहीं थे, वो इनको पार्टी से निकालना चाहते थे, इस तरह। तो फिर इमरान सईद को आना पड़ा और बाहर निकलना पड़ा इस हवाले से कि मैं अवाम की उम्मीदें टूटने नहीं दूंगा। इमरान खान का ये वो तरीका पता है जो वो इस्तेमाल कर रहे हैं, और ये मुराद सईद सबसे ज़्यादा वफादार इमरान खान का है। सब ने हर तरह से साथ छोड़ा, लेकिन मुराद सईद ने अपने हौसले नहीं टूटे। हालांकि उसको किस तरह से ढूंढा जा रहा है, किस तरह से उसकी तलाश की जा रही है, ये सबको मुराद सईद के हवाले से इल्म है। और इतने अरसे से मुराद सईद बिहाइंड द स्क्रीन रहे, लेकिन उनको मंजरे आम पर आना पड़ा। इतने मंझे हुए सियासतदान उनकी हरकतों की वजह, सब उनकी हरकतों के पीछे भी असल कुछ कहानियां हैं, वक्त आने के साथ वो भी बताएंगे। कुछ अब झूठ बोल रहे हैं तो बाद में सच बताएंगे, या अब सच बोल रहे हैं तो बाद में झूठ बताएंगे। अब बहरहाल ये सारी चीज़ें तो खुलेंगी जब इमरान खान जेल से आएंगे। और मुराद सईद पर अवाम इमरान खान के बाद अगर एतबार करती है तो उनकी अपनी बहनों पर और मुराद सईद हैं। और इस वक्त अब मुराद सईद तहरीक लेके चले हैं। आज पेशावर में तहरीक इंसाफ का पार्टी का कन्वेंशन था जो 13 अप्रैल को मार्च के हवाले से था, और ज़बरदस्त नौजवानों ने उनको इस हवाले से रिस्पॉन्स दिया। बहरहाल सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस वक्त जो गलत असर देने की कोशिश की गई आज़म सवाती की प्रेस कॉन्फ्रेंस से, और वो जो नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई, गो के नुकसान पहुंचता है इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस से, इस तरह की बातचीत से। इसी तरह के अगर इंटरव्यूज दिए जाएँ तो कोई भी पार्टी हो उसके बंदे की इस तरह से बात करें तो नुकसान पहुंचता है। अब आते हैं कि आज़म सवाती की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के असल हकायक क्या है। मंगल के रोज़ ईद के दूसरे दिन इमरान खान की मुलाकात होनी थी, और उसके लिए पार्टी के अहदेदारान, जिनमें आज़म सवाती से कद्दावर लीडर मौजूद थे, जिनमें शोएब शेख साहब हैं, फिर सलमान अकरम राजा साहब थे, ये लोग मुलाकात के लिए पहुंचते हैं अडयाला जेल। तो इनकी फैमिली भी होती है, लेकिन मुलाकात नहीं करवाई जाती। इनकी फैमिली से भी इमरान खान की मुलाकात नहीं करवाई जाती, लेकिन वहाँ पर मौजूद जो बाकी लोग थे उन लोगों ने कहा कि बैरिस्टर सैफ की भी मुलाकात हुई इमरान खान से, पहले आज़म सवाती की मुलाकात करवाई गई। इस मुलाकात से पहले ही पुरअमीर थे आज़म सवाती, और उनकी बॉडी लैंग्वेज वहाँ पर मौजूद लोगों ने बताई कि वो पुरअमीर थे।
کہ ان کی ملاقات ہو جائے گی، تو ان کی ملاقات کروائی گئی اور ان کی ملاقات کے بعد بیرسٹر سیف کروائی گئی، اور پھر سلمان اکرم راجہ یا عمران خان کی فیملی شعیب شہین وہاں پہ موجود تھی، ان کی ملاقات نہیں کروائی گئی۔ تو یہ اگر ان کی کروائی گئی ہے تو پھر اس کے پیچھے آپ خود دیکھیں کہ جب فیملی کی ملاقاتیں جن کی ہونا ضروری تھی تو ان لوگوں کی ملاقات ہوئی، تو آج کی پریس کانفرنس کا اندازہ آپ خود ہی اس سے لگا سکتے ہیں کہ اس کے پیچھے اصل حقائق کیا تھے۔ اب اعظم سواتی بات کر رہے ہیں کہ عمران خان سے میری ملاقات ہوئی، اور وہاں پہ موجود کچھ لوگوں نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پہلے تو یہ اپنی قربانیاں وغیرہ کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ میں نے پارٹی کے لیے بہت ساری قربانیاں دی ہیں، اور جس کا تسلیم بھی کیا جاتا ہے، تحریک انصاف کے لوگ بھی کرتے ہیں۔ عمران خان خود اس بات کو تسلیم کرتے ہیں، کئی بار تعریف بھی کر چکے ہیں، صحافی حضرات بھی اس حوالے سے ان کی تعریف کر چکے ہیں کہ اعظم سواتی کی قربانیاں واقعی انہوں نے جو مصیبتیں برداشت کی ہیں عمر کے حساب سے، عمران خان بھی معترف ہے اس حوالے سے۔ تو اب جب یہ ساری باتیں کر چکے، پھر ان کا اپنے حلقے پہ یہ بات لے کے چلے گئے کہ فوری طور پر جو ہے میرے حلقے میں جو ہے بابر سواتی ان کو آپ فارغ کریں، اور وہ کرپٹ آدمی ہیں۔ تو عمران خان نے ان کی اس بات پر عمل نہیں کیا، بلکہ انہوں نے جنید اکبر کو کہا کہ اس کو بلوائیں، اور میں اسے کہتا ہوں کہ پارٹی کی جو رپورٹ ہوتی ہے، اکاؤنٹیبلٹی ان کی پارٹی کی کمیٹی ہے، تو اس کی رپورٹ جو ہوتی ہے وہ سامنے لائی جائے۔ تو اس پارٹی کی رپورٹ دیتے ہیں عمران خان، تو وہ 3 رکنی جو پارٹی ہے، پارٹی کی کمیٹی ہے، اس کی رپورٹ کے حوالے سے کہا کہ سلمان اکرم راجہ سے کہیں کہ وہ رپورٹ لے کے آئیں، اور پھر میں فیصلہ کرتا ہوں کہ کیا اصل حقائق کیا ہے۔ لیکن عمران خان نے کوئی اس حوالے سے فیصلہ نہیں دیا ہے۔ یہ اس وقت جو عمران خان کے ساتھ اعظم سواتی ملاقات کرے تھے، وہاں پر اس وقت کوئی لوگ موجود تھے، ان لوگوں کے سبق جو اعظم سواتی باہر کی باتیں کر رہے ہیں، کوئی اس طرح کی باتیں ہوئی۔ ہاں، پھر وہ بات کو لمبا کھینچ رہے تھے، عمران خان اس سے جان چھڑانا چاہ رہے تھے، وہ چاہ رہے تھے کہ سلمان اکرم راجہ آئیں یا ان کی فیملی کو ممبر آئے سے وہ بات کر سکے، لیکن اعظم سواتی اس بات کو لمبا کھینچتے جا رہے تھے۔ تو پھر عمران خان نے جان چھڑانے کے لیے، جیسے بندہ کہ جاؤ کہ میں بات کرتا ہوں، یہ بات کر رہے تھے، تو عمران خان نے کہا کہ جاؤ جیسے تمہارا دل چاہ رہا ہے تم جو بھی کرو، جسے کہتے ہیں نا جان چھڑانا۔ تو عمران خان نے اس وقت یہ جان چھڑانے کی کوشش کی تھی۔ وہاں کے کچھ جو وہاں کے لوگوں نے بتایا وہ اس طرح کی ملاقات تھی۔ اب یہ اعظم سواتی کہہ رہے ہیں کہ پریس کانفرنس میں مجھے عمران خان نے کہا ہے کہ عاصم منیر جنرل چیف آف آرمی اسٹاف سے اور اپنے ملاقات کے لیے عمران خان نے مجھے کہا ہے، اور اسی سلسلے میں میں نے سابق صدر عارف الوی صاحب سے بھی بات کی، اور پھر میں عاصم منیر کے استاد محترم اور ایک صحافی اینکر پرسن کے حوالے سے بھی بات کی کہ میں ان کو کہا کہ عمران خان کی جو ہے وہ ان کے درمیان ڈیل کروانے کے حوالے سے بات کی۔ تو یہ اصل حقائق ہیں جو کہ عمران خان نے یہ ڈیل یا کسی بھی قسم کی بات، عمران خان نے کہا کہ نہیں حالات اب وہ پہلے جیسے نہیں رہے ہیں، لیکن جان چھڑانے کے لیے عمران خان نے کہا کہ جاؤ جیسے تمہارا دل کرتا ہے کرو۔ لیکن اس وقت نہ کوئی ان سے اس طرح کی، کیونکہ عمران خان تو بیٹھے ہی وہاں پر جیل کے اندر ہیں ہی، اپنی قوم کے لیے ہیں، اور انہوں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ میں اکتا گیا ہوں، تنگ آ گیا ہوں۔ اگر وہ جیل سے تنگ آئے ہوئے ہوتے تو بہت پہلے ان کے لیے تو بہت سارے موقع تھے جہاں پر وہ ڈیل کر سکتے تھے، جہاں پر وہ اپنے لیے سہولیات لے سکتے تھے، لیکن انہوں نے تو تب تو ایسے نہیں کہا، تو اب کیسے ہو سکتے ہیں؟ اب یہ کس طرح سے کیا جا سکتا ہے؟ اب آتے ہیں کچھ ماضی کی طرف، جب جنرل عاصم منیر کی تعیناتی ہوئی اور انہوں نے اپنے عہدے کا سنبھالا، تو اس وقت عمران خان نے ضرور، وہ تب جیل سے باہر بھی تھے، عمران خان نے یہ ضرور کہا تھا کہ جائیں اور ان سے بات کریں کہ جو لنڈن پلان ہے وہ ملکی مفاد کے حق میں نہیں ہے، آپ قوم کا سوچیں، قوم کے حوالے سے دیکھیں، ملک کا سوچیں۔ تو آپ اس طرح کی جو لائن ہے وہ اختیار کریں جو ہمارے ملک کے لیے بھی بہتر ہو، لوگوں کے لیے بہتر ہو، پارٹی کے لیے تو یا اپنے لیے مفاد کے حوالے سے انہوں نے کوئی بات نہیں کی۔ تب ضرور یہ بات کی تھی، لیکن اس وقت جنرل چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر اس بات کے لیے رضامند نہیں ہوئے تھے۔ تو اب ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے اس وقت کی ملاقات کو اور اب کی ملاقات کو مکس اپ کیا جا رہا ہے، اور صحافی حضرات کی طرف سے بھی اسی لیے تنقید کا نشانہ بھی بنایا جا رہا ہے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔